بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. کہ ہمارے بمبئی کے سرزمین سے چل کر یہاں پر ایک نعت پڑھنے والے خوشگلو شاعر جناب صفیر الدین ادریسی صاحب حفظ اللہ و تعالی تشریف فرما ہے، ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ آئیں اور کوئی اچھے کلام سے تمام سامعین کو مستفید فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات گرامی، میں ایک نظم آپ لوگوں کو سنانا چاہتا ہوں جو ایک بچے کی فریاد ہے. میرے نظم کا عنوان ہے ماں کے شکم میں، ماں کے پیٹ میں بچیوں کا قتل. لوگ دواؤں کے ذریعے، انجیکشن کے ذریعے، کسی نہ کسی آلات کے ذریعے بچیوں کو قتل کر کے کوڑے دانوں میں، گٹروں میں، کھلیانوں میں پھینکنے کی کوشش کرتے ہیں. آخر کیوں، کیا وجہ ہے کہ لوگوں کو بچی نہیں چاہیے؟ ایسے ایک بچی کی فریاد ہے جو اپنے ہی ماں سے بھیک مانگتی ہے اپنی زندگی کی اور کہتی ہے میری ماں مجھے قتل کرنے سے بچا، مجھے دنیا میں آنے دے، میں بھی جینا چاہتی ہوں. وہ ایک فریاد ہے بیٹی کی جو آپ لوگوں سے کچھ کہنا چاہتی ہے، میں اسے سناتا ہوں. بچی کہتی ہے بیٹی ہوں ماں رحمت بن کر تیرے گھر میں آؤں گی، بیٹی ہوں ماں رحمت بن کر تیرے گھر میں آؤں گی، دوا نہ کھانا او میری ماں ورنہ میں مر جاؤں گی، بیٹی ہوں ماں رحمت بن کر تیرے گھر میں آؤں گی، دوا نہ کھانا او میری ماں ورنہ میں مر جاؤں گی، آنکھ کی تیرے ٹھنڈک بن کر گود میں تیرے کھیلوں گی، آنکھ کی تیرے ٹھنڈک بن کر گود میں تیرے کھیلوں گے، پکڑ کے اگلی ابو کی میں پیار سے جھولا جھولوں گے، آنکھ کی تیرے ٹھنڈک بن کر گود میں تیرے کھیلوں گے، پکڑ کے اگلی ابو کی میں پیار سے جھولا جھولوں گی، کچھ دن دانا چن کر تیرے آنگن سے اڑ جاؤں گی، دوا نہ کھانا او میری ماں ورنہ میں مر جاؤں گی، ورنہ میں مر جاؤں گی. پھر کہتی ہے بھیا کے جھوٹے سے اپنا پیٹ پال کر جی لوں گی، بھیا کے جھوٹے سے اپنا پیٹ پال کر جی لوں گی، روکھی سوکھی کھا کر بھی ماں کسی سے کچھ نہ بولوں گی. دل سے سنیے گا بیٹی کی فریاد، کیا وجہ ہے اپنی زندگی کی بھیک مانگتی ہو بھی آپ لوگوں سے.
इस दौर में भैया के झूठे से अपना पेट पाल कर जी लूंगी, रूखी सूखी खा कर भी माँ किसी से कुछ ना बोलूंगी। फटा पुराना पहन के तेरे चौखट पे सो जाऊंगी, दवा न खाना ओ मेरी माँ वरना मैं मर जाऊंगी, वरना मैं मर जाऊंगी। ना जाने इंसान जहाँ में बेटी से क्यों जलता है, ना जाने इंसान जहाँ में बेटी से क्यों जलता है, बेटी से बीवी है बहन है हमें अपने बेटी मारे, हाँ उस माँ को देखा है। छोड़ो सफीर अब जाने भी दो, जो होगा सह जाऊंगी, दवा न खाना ओ मेरी माँ वरना मैं मर जाऊंगी, वरना मैं मर जाऊंगी। हाज़रीन, ये एक अक्कासी थी, एक नसीहत थी आप लोगों के लिए, खासकर मेरी माँ और बहनों के लिए। अल्लाह के वास्ते अपने कोख में बच्चों को कत्ल न करें और न करने दें। अस्सलाम वालेकुम।